बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। www.onlineustaz.com की जानिब से मैं हूं अब्दुल वली और व्यूवर्स आप देख रहे हैं MS एक्सेल 2007 की ट्रेनिंग। दोस्तों आज की फार्मूलाज के हवाले से हमारी ये आखिरी क्लास है। इसके अंदर दो वेरी इंपॉर्टेंट फार्मूलाज जो है जो कि लुकअप और वी लुकअप है, ये हम पढ़ेंगे और इसके बाद हम इंशाल्लाह शीट्स पर काम करेंगे और कुछ शीट्स बनाएंगे, उसको सीखेंगे। ठीक है, तो MS एक्सेल मेरे पास ओपन है और मैंने कुछ डेटा भी यहाँ पर जो है रखा हुआ है आपके लिए, और इसके अंदर जो है मैं अभी हम काम करेंगे, इस फार्मूलाज को पढ़ेंगे। लुकअप दोस्तों एक एरिया को जो है एक रेंज को जो कि एक टेबल को जो है उसमें से एक टेबल में से आपका मतलूबा जो वैल्यू होती है वो आपको निकाल के दे देता है। ठीक है, आपके मतलब है कि उसके लिए आसानी पैदा करता है कि आप बहुत कम टाइम में अपने मतलूबा वैल्यू तक एक बहुत बड़े रेंज या बहुत बड़े टेबल या बहुत बड़े डेटाबेस के अंदर जो है अपने मतलूबा वैल्यू तक पहुंच सकते हैं। ये तमाम के तमाम उसके ऊपर काम करता है। और वी लुकअप जो है ये वर्टिकल एक हमारे जो कॉलम होता है उस कॉलम के ज़रिए से हमें डेटा निकाल के दे देता है। ठीक है, मिसाल के तौर पर मिसाल हमारे सामने है, एक टेबल ये है और एक टेबल ये है हमारे सामने। ठीक है, तो इन टेबल्स के अंदर जो है हमने कुछ डेटा रखा हुआ है और इन डेटा को जो है निकालने के लिए हम इन फार्मूलाज को इस्तेमाल करेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमारे पास एक कंपनी है, इसके अंदर कुछ लोग काम कर रहे हैं जिनकी आईडीज़ बनी हुई है, एम्प्लॉय आईडीज़ 1001, 1002 और उनके नाम्स है, उनके रैंक है कि मैनेजर, असिस्टेंट मैनेजर, डायरेक्टर, क्लर्क, कंप्यूटर ऑपरेटर वगैरह, और उनकी सैलरीज भी यहाँ पर मौजूद है। उसके अलावा दूसरे रेंज के अंदर इस रेंज के अंदर हम लुकअप का इस्तेमाल करेंगे और इस रेंज के अंदर जो है ये जो हमारे पास टेबल है ये आइटम्स है, कुछ डेटा है और ये इनके प्राइसेस है, इनके रेट्स है। ठीक है, फॉर एग्जांपल हमारे पास बहुत बड़ी रेंज है और इनमें से हमें अपनी कंपनी के लिए जो है एक ख़ास जगह पर जो है कुछ चीज़ें चाहिए, हमें किसी छोटी सी जगह में जो है बहुत ज़्यादा जो है मतलब है कि तमाम के तमाम रिकॉर्ड में से कोई ख़ास रिकॉर्ड चाहिए। तो इस जगह को मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पर पेस्ट करके इसकी वैल्यूज़ को मैं पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ से इसको कोई कलर दे देता हूँ। ठीक है, थोड़ा सा इसको बॉर्डर दे देता हूँ। अब मिसाल जो मैं आपको दे रहा हूँ वो कुछ इस तरह है कि अगर यहाँ पर हम लिखे आईडी, ठीक है, जस्ट एक आईडी लिखे और यहाँ पर ऑटोमेटिकली खुद ही जो है इस एम्प्लॉय का नाम आ जाए, यहाँ पर इसकी रैंकिंग आ जाए और यहाँ पर इसकी सैलरी आ जाए। ठीक है, तो हमारे लिए जो है कितनी ही अच्छी बात होगी। यहाँ पर हम आईडीज़ चेंज करते रहे और यहाँ पर जो है हमारे पास तीनों रिजल्ट जो है ऑटोमेटिकली आ जाए। सिर्फ हमें आईडी याद करने की ज़रूरत पड़ेगी, बाकी सब कुछ ऑटोमेटिकली खुद ही होगा। और इसके अलावा हम यहाँ का एक लिस्ट भी बनाएंगे, ये चीज़ें हमारे पास लिस्ट में भी आएंगी। हम डेटा मेन्यू में से कुछ ऑप्शन भी इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर हम जो है लुकअप का इस्तेमाल करेंगे, लुकअप फार्मूले का। लुक अप ब्रैकेट लगाएंगे। ठीक है, ब्रैकेट के बाद हम ये खाना देंगे कि ये खाना जो है हमारा टारगेट है। जब यहाँ पर कुछ लिखा जाए तो फिर आपने यहाँ पर क्या रिजल्ट दिखाना है। उसके बाद हम कोमा देंगे और कोमे के बाद ये हमारे पास कह रहे हैं कि भाई आप लुकअप जो है वो देख लो, यानी पूरी टेबल हम सेलेक्ट करके देंगे इसको। ठीक है, पूरी टेबल हम सेलेक्ट करके देंगे, इसको बोलेंगे कि भाई ये खाना हमारा टारगेट है E16 और इसके बाद ये पूरी टेबल, और पूरी टेबल के बाद हम कहते हैं कि इसके अंदर जो है हम यहाँ से जो कामरान नाम का जो हमारे पास जो ये नेम्स का जो एम्प्लॉय नेम्स है इसको हम सेलेक्ट करके देंगे इस कॉलम को कि हमें ये पूरा टेबल है, इसके अंदर ये भी मौजूद है हमारे जो आईडी है पूरे टेबल के अंदर आप देख लो। और उसके बाद जो है हमें रिजल्ट दिखाओ एम्प्लॉय नेम्स, यानी इसका नाम बताओ। ठीक है, और इसके बाद मैं इस ब्रैकेट को कर दूंगा क्लोज। तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर मुझे बता रहा है कि भाई ये कामरान नाम का बंदा जो है 1001 आईडी पर मौजूद है। अगर इस आईडी को मैं 1002 कर देता हूँ तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली वसीम आ जाता है जो कि यहाँ पर दूसरे नंबर पर मौजूद है। अब मसला ये है कि हमने इस फार्मूले को यहाँ भी लगाना है और यहाँ सैलरी और रैंक भी मालूम करनी है। तो इसके लिए व्यूअर्स जस्ट सिंपली हम इसी तरह का फार्मूला यहाँ भी दे सकते हैं। उसके लिए हम ये रैंक सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हम सैलरी सेलेक्ट करेंगे, लेकिन उससे अच्छा है कि ये फार्मूला हम फिल राइट कर दे, यानी इस फार्मूले को यहाँ तक हम फैला दे, एक्सपेंड कर दे। फार्मूले को हम एडिट करते हैं F2 के ज़रिए और यहाँ पर जो है हमें ये कॉलम जो है इसको आगे तरतीब के साथ बढ़ाना है, बाकी को हम लॉक करेंगे। ठीक है, ये खाना क्योंकि हमारे पास एक ही होगा, इसी खाने के अंदर जो हम लिखेंगे वो रिजल्ट यहाँ पर दिखाई देगा, तो इसीलिए इसको हमने लॉक करना है। F4 के ज़रिए इसको लॉक कर देंगे और फिर इस रेंज को भी, टेबल को भी हम लॉक कर देंगे, इन दो खानों को। ठीक है, यहाँ पर जो रिजल्ट है उसके बाद इसको लॉक नहीं करेंगे, इसको इसलिए लॉक नहीं करेंगे जब ये हम फिल राइट करेंगे इस तरफ लेकर जाएंगे फार्मूला तो ये ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएंगे। ये D4 से चेंज होगी यहाँ पर E4 और यहाँ पर F4 तक जो है ये चेंज हो जाएंगे। और इसको कंट्रोल एंटर के ज़रिए जब मैं इस फार्मूले को मैंने अभी जो है एडिट करने के बाद यहाँ से मैं इसको पकड़ के यहाँ तक लेकर आ जाऊँगा और छोड़ दूँगा तो ऑटोमेटिकली
آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ریزلٹ دکھا رہا ہے کہ بھئی یہ وسیم بندہ جو ہے یہ اس کا اسسٹنٹ مینیجر اس کا عہدہ ہے اور اس کی سیلری یہ ہے. ٹھیک ہے, اب یہاں پر اگر میں ویلیو کو چینج کر کے یہ آئی ڈی کو چینج کر کے 1001 کر دیتا ہوں تو آٹومیٹکلی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تمام کی تمام کامران منیجر اور یہ اس کی سیلری ہے. اگر میں 1005 کر دوں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر رزلٹ ہمارے یہاں چینج ہوئے, یہ ڈائریکٹر کی رینکنگ آ گئی اور یہاں پر 50,000 جو کہ سب سے آخر میں یہاں پر آپ کو دکھائی دے سکتا ہے ہمارے ٹیبل کے اندر. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ بار بار ہمیں لکھنے کی ضرورت پڑتی ہے کہ 1005 1002 لکھے, تو اس کے لیے سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ ہم اس کا ان چیزوں کو ایک نام دے دیں, پوری رینج کو, یعنی جو آئی ڈی نمبرز ہیں ہمارے پاس اس کو ہم نام دے دیں. اس کو نام یہاں بھی دے سکتے ہیں ڈبل کلک کر کے, اس کو ہم اپنی مرضی کا ایک نام دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن اچھا طریقہ یہ ہے کہ آپ ان کو سلیکٹ کریں, فارمولا مینیو میں جائے, یہاں پر ڈیفائن نیم کر دے. ٹھیک ہے, اور ڈیفائن نیم کے اندر یہاں کوئی بھی نام دے دیں, میں فار ایگزامپل ڈبلیو نام دے دیتا ہوں. ٹھیک ہے, اور اس کو میں اوکے کر دیتا ہوں. تو یہ اس 5 خانوں کو میں نے ایک نام دیا. اب ان 5 خانوں کو جو میں نے نام دیا ایک لسٹ میں نے بنائی, اب اس لسٹ کو میں یہاں پر اپلائی کروں گا. اس کو سلیکٹ کرنے کے بعد میں جاؤں گا ڈیٹا مینیو کے اندر, ڈیٹا ویلیڈیشن کے اندر ڈیٹا ویلیڈیشن کے آپشن پر کلک کروں گا, جو کہ آلریڈی میں آپ کو سکھا چکا ہوں اس ٹیوٹوریل کے اندر. انہی ویلیو کی اس لسٹ پر میں کلک کروں گا اور یہاں سے میں لسٹ کو سلیکٹ کر دوں گا. ٹھیک ہے, لسٹ کو سلیکٹ کرنے کے بعد یہاں پر میں اس کو سورس دوں گا. سورس دینے کے لیے آپ جسٹ یہاں پر لکھ سکتے ہیں کہ از اکول ٹو ڈبلیو. ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ یہاں پر F3 کا بٹن پریس کریں تو آپ کے پاس یہ آ جاتا ہے, نیم لسٹ آ جاتے ہیں, جو بھی نام آپ نے بنائے ہوتے ہیں. ڈبلیو یہاں موجود ہے, ہم اوکے کر دیتے ہیں تو سیم ٹو سیم وہی از اکول ٹو ڈبلیو آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, اوکے کر دیں گے تو یہاں پر ہمارے پاس لسٹ بنے گی. جیسے میں کلک کرتا ہوں 1 2 3 4 5 6, یعنی جتنی بھی ہمارے پاس لسٹ جو بھی ہم نے لسٹ بنائی ہوگی وہ لسٹ یہاں آ جائے گی. میں 2 پر کلک کرتا ہوں, وسیم آ رہا ہے. 3 پر کلک کرتا ہوں, خالد آ رہا ہے کمپیوٹر آپریٹر. 4 پر کلک کرتا ہوں تو جو بھی آپ نے کرنا ہو یہاں پر آپ کر سکتے ہیں. اسی طرح ایچ لک اپ کے لیے ہم جو ہے یہاں پر آپ کو اس کو میں نے کاپی کیا اور یہاں پر میں نے اس کو پیسٹ کر دیا. ٹھیک ہے, پیسٹ کرنے کے بعد یہاں پر میں لکھتا ہوں ماؤس. ٹھیک ہے, ماؤس کا مجھے یہاں پر ریٹ چاہیے. یہ ایک بہت بڑی لسٹ ہے, یہ تو میں نے چھوٹی سی مثال کے لیے بنائی ہے. آپ اس کو بہت بڑی لسٹ بھی بنا سکتے ہیں, بہت بڑا لسٹ بنا کر اس کے اندر ایک دکان ہے, شاپ ہے, اس کے اندر چیزوں کی قیمتیں لکھی ہوئی ہے. نیا بندہ آتا ہے دکان کے اندر سیلز مین کے طور پر کام کرتا ہے, تو اس کو جو ہے اس لیے آسانی ہوگی کہ یہاں پر اس کو سب چیزوں کا کے ریٹ کا پتہ ہوگا. اگر یہاں پر ایک کلک کرے گا پھر ایک لسٹ, اس طرح ایک لسٹ بھی یہاں بنائیں گے. لسٹ کے ذریعے جو ہے اس کو جس چیز کو سلیکٹ کرے گا یہاں پر اس کے پرائس کا پتہ چلے گا. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ یہاں پر آپ اس کی پرچیزنگ کی, یعنی کس قیمت پر خریدی گئی اس کا وہ بھی دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن یہاں پر ابھی ہم وی لک اپ کا فارمولہ استعمال کریں گے, وی لک اپ, اور اس کے بعد ہم اس خانے کو سلیکٹ کریں گے. اس خانے کے بعد ہم جیسے یہاں کلک کوما لگائیں گے, کومے کے بعد اس پورے ٹیبل کو جتنا ایریا ہے ہمارے پاس اس کو ہم سلیکٹ کریں گے. اور اس کے بعد کوما لگانے کے بعد یہاں پر اب کیا کرتے ہیں, یہاں پر ہم کالم وائز چلتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ 2 کالمز ہے ٹوٹل ہمارے پاس, تو اس کے اندر ہمیں ڈیٹا چاہیے کالم نمبر 2 سے. ٹھیک ہے, اگر کالم ہمارے پاس 10 ہوں گے تو 10 میں سے آپ نے جس کالم سے ڈیٹا جو ہے اپنا پک کرنا ہے, اپنا ڈیٹا کو کال کرنا ہے, وہ اس کے اندر جو ہے آپ اپنی مرضی کا کالم دے سکتے ہیں. لیکن یہاں پر ہمارے پاس 2 کالمز ہے, 2 کالمز کے اندر نمبر 1 کالم کا تو ہم نے یہاں پر نام دیا ہے, اور اس کے بعد ہم 2 کالم سے ہم کہہ رہے ہیں کہ بھئی اس ماؤس کے مطابق جو چیز ہو یہاں پر 2 کالم کے اندر وہ ہم یہاں پر شو کر دوں. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد ایک اور کوما لگائیں گے. اس کے اندر ہمارے پاس یہاں پر 2 آپشن اور آ گئے, ٹرو اپروکسیمیٹ میچ یا فالس ایگزیکٹ میچ. یعنی ٹرو کے اندر ہمارے پاس جو ہے ایسے کوئی ویلیو نظر آئے گی یہاں پر جو کہ مطلب ہے کہ تقریباً, یعنی اگر ہمیں 100 چاہیے تو یہاں پر اگر 99 بھی ہے تو اگر 100 نہیں موجود تو 99 کا ہمیں یہاں پر ریزلٹ شو ہوگا. اور دوسرا ہے ہمارے پاس فالس ایگزیکٹ میچ, اس کے لیے ہم یہاں پر 0 کی ویلیو دیتے ہیں کہ ہمیں بالکل ایگزیکٹ میں چاہیے. لیکن یہاں پر اب یہ ہمیں ایگزیکٹ میں چاہیے کیونکہ یہ کوئی ایک طرف ہمارے پاس الفابیٹس ہے اور دوسری طرف نمبرز ہے, اس لیے ہم یہاں پر 0 لکھیں گے. 0 سے مراد ہے کہ فالس ایگزیکٹ میچ, یعنی ہمیں ایگزیکٹلی میچ چاہیے. اگر 120 ہے تو 120 دے دو, ادروائز مت دو. اور اس کے بعد ہم اس کو کر دیں گے اس کو جو ہے بریکٹ بند کر دیں گے اور انٹر کر دیں گے, تو آٹومیٹکلی ہمارے پاس ریزلٹس آ گئے کہ کون سا ہے. ایل سی ڈی اگر ہم لکھیں گے تو ایل سی ڈی کے پرائس آ جائیں گے. اور لسٹ بنانے کے لیے ہم ان سب کو سلیکٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اپنے فارمولا مینیو کے اندر جا کے ڈیفائن نیم کے اندر ہم اس کو فار ایگزامپل نام دے دیتے ہیں اے. ٹھیک ہے, اور اس کو میں نے اوکے کر دیا. اب یہاں پر میں کلک کروں گا اور ڈیٹا مینیو کے اندر آ کے ڈیٹا ویلیڈیشن, اور ڈیٹا ویلیڈیشن میں سے میں یہاں پر سلیکٹ کروں گا لسٹ کو. ٹھیک ہے, لسٹ کے لیے پھر یہاں پر سورس دینے کی ضرورت ہے, تو میں F3 کو کلک کرتا ہوں اور AW کے نام سے ہمارے پاس 2 نیمز ہے جو ہم نے ایک رینج ایک ایریا کو دیے ہیں, اور اے کو میں کلک کر کے اوکے کر دیتا ہوں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں از اکول ٹو اے, اور اوکے کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, یہاں پر ہمارے پاس لسٹ ہے, ماؤس, کی بورڈ, LCD, CD روم, مانیٹر,
جس کے اوپر ہم کلک کریں گے یہاں پر ہمارے پاس اس کی جو ہے اس کا رزلٹ جو ہے شو ہوگا، اس کی مطلب پرائس، جس چیز کی پرائس ہمیں چاہیے ہم نے جس اس کے اوپر کلک کرنا ہے اور ہمارے پاس یہاں پرائس موجود ہوں گی۔ اس ویڈیو کے بعد انشاءاللہ ہم باقی جو ہے کچھ شیٹس بنائیں گے، سیلری شیٹ، مارک شیٹ، اس کے علاوہ کچھ بجلی کے بلز وغیرہ بنائیں گے، ڈیٹا شیٹس بنائیں گے، اس کے علاوہ پروفٹ اینڈ لاس کی شیٹس بنائیں گے اور مختلف قسم کی شیٹس بنا کے انشاءاللہ اس کے اوپر کام کریں گے، اور اس کے اندر آپ کو مزید جو ہے مطلب ہے کہ مزید اس کے اندر آپ کو آئیڈیا ملے گا اور فارمولے جو ہے مزید اچھی طریقے سے سمجھ آئیں گے۔ اگلی ویڈیو تک کے اللہ حافظ۔ www.onlineustaz.com دیکھتے رہیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے رہیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔